बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 30 जनवरी है, साल 2022। ताहियात नहल 21 के अंदर जहांगीर तरीन ने नवाज शरीफ का खेल बिगाड़ डाला है। हामिद मीर एक मरतबा फिर बुग़्ज़े इमरान में हवास खो बैठे हैं। अजीबो गरीब खबरें देने का सिलसिला शुरू कर दिया है। कराची लुटेरों का एक बड़ा गैंग पकड़ा गया है। इसी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करने जा रहे हैं। जाली प्लाट बनाना, उनको बेचना, ये एक बहुत बड़ा धंधा है। बदकिस्मती के साथ बड़ी बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज हैं, हमने अक्सर देखा है, लोग लुट जाते हैं, अपनी जमा पूंजी जाया कर देते हैं, तो पता चलता है ये हाउसिंग सोसाइटी तो है ही इलीगल। हालांकि जब ग्राउंड के अंदर वो लोगों को लूट रहे होते हैं, उस वक्त जो हुकूमत होती है उसकी ये जिम्मेदारी है उनके खिलाफ क्रैक डाउन करना कि आपके जिम्मे, आपके पास सिर्फ 1600 कनाल अगर अराजी है तो आप 16,000 फाइलें कैसे बेच रहे हैं। लेकिन उस दौरान चूंकि ये बड़े बड़े माफियात होते हैं और जो अफसरान होते हैं उनको भी पैसा लगा रहे होते हैं, लिहाजा वो लुटने देते हैं और आवाम लूटी जाती है। लेकिन दूसरी तरफ बड़े बड़े जालसाज जो लोग हैं वो भी एक्टिव है। कई तो आपके बैंक अकाउंट्स की डिटेल लेते हैं, कोई कोई आपको कहानी सुनाता है। इसी तरह कराची के अंदर एक बड़ा गैंग जो है वो पकड़ा गया है और गैंग जो है शहराए नूर, जहां पुलिस ने खुफिया इतला पर यह छापा मारा और कार्रवाई के दौरान जेली कागजात बनाने में मुलव्वस 3 मुल्जमान को गिरफ्तार किया गया है। एसएसपी सेंट्रल ने बताया है कि मुल्जमान से कई प्लाटों की जाली फाइलें बरामद हुई है। गिरफ्तार मुल्जमान में रईस अहमद, खलील अहमद और मोहम्मद चांद शामिल है और पता चला है कि 200 से ज्यादा सरकारी इदारों, अदालतों, बैंक, डिप्टी कमिश्नर, बैंक्स की मोहरें बरामद हुई है। अब यानी डिप्टी कमिश्नर, सेशन जज, सिविल जज, सब की जो मोहरें हैं वो इस नेटवर्क ने बनाई हुई थी। और गिरफ्तार मुल्जमान ने होश उड़ा देने वाले इंकशाफात करते हुए बताया कि मुल्जमान आम सरकारी इदारों की जाली कागजात बनाते थे। गिरोह का सरगना खलील डकैती समेत कत्ल के मुकदमे के अंदर जेल भी जा चुका है और बताया गया कि मुल्ज़िम सरकारी अफसरान के घरों की रैकी करके डकैतियां करवाता था और डकैती की मनसूबाबंदी सिटी कोर्ट की कैंटीन पर की जाती थी। देखिए आप, जब एक बंदा जेल में चला जाता है तो जेल को इस्लाह के प्लेटफॉर्म के तौर पर यूज होना चाहिए, लेकिन वहां पर जब मुख्तलिफ जराइम पेशा लोग आपस के अंदर जुड़ते हैं तो मजीद वो कई लोग क्रिमिनल बनकर बाहर निकलते हैं। अब ये सिटी कचहरी की यहाँ पर कैंटीन पर ये सारी मनसूबाबंदी होती है और वो कहती है ACLC का अफसर खिदर हयात भी डकैतों का सहूलतकार है और खिदर हयात ने कई जजों की रैकी भी करवाई है। उन जजों की रैकी करवाई जिन जजों ने उसे सजा दी थी। सिटी कोर्ट के मुतअद्दिद पेशकार भी मुल्ज़म की मुआवरत करते रहे। मुल्ज़म खलील ने जेल में मौजूद तालिबान कमांडर के बारे में भी आम इंकशाफात किए। बताया गया कि तालिबान कमांडर ने फैमिली के नाम पर तालिबान से मिलने आते थे और तालिबान जेल में जाली शनाख्ती कार्ड की मदद से मिलने आते थे। मुल्ज़म खलील ने बताया कि वो लोगों को रोड में अकामात और नया टारगेट भी देते थे। शहर में दहशतगर्दी कब और कहां करनी है, जेल में अकामात दिए जाते थे, यानी जेल से बाकायदा एक दहशतगर्दी का, टारगेट किलिंग का और जाल साजी का जो नेटवर्क है वो चलाया जा रहा था। और आप अंदाजा कर लें कि ये सारी चीजें कितनी संजीदा और पेचीदा होती हैं और फिर बाद बड़े बड़े वाकयात जो है वो पाकिस्तान के अंदर रूनमा होते हैं। अब हामिद मीर जो है, आपको इल्म है, असद तूर के मामले पर उन पर पाबंदी लगी। बुग़्ज़े इमरान के अंदर सलीम साफी, हामिद मीर और ये पूरा तबका अंधा है और दूसरी तरफ फजल रहमान पर आए रोज ये तनकीद करते थे। लेकिन जब से अब चूंकि बुग़्ज़े इमरान एक मुश्तरका एजेंडा है, इसलिए फजल रहमान जो भी बात करे वो ना मजहब कार्ड की परवाह करते हैं ना कोई दीगर मामलात की, तो उस पर तनकीद ये लोग अब नहीं करते। हामिद मीर जो है वो कुछ अर्सा, आपको इल्म है, उनको कैपिटल टीवी से आउट किया गया, कैपिटल टॉक के प्रोग्राम से जियो ने आउट किया और अब उनको आहिस्ता आहिस्ता माफी मिल रही है और वो दोबारा से एक्टिव हो रहे हैं और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर मुख्तलिफ टीवी एंकर उनको दावत देते हैं, वो तजदिया दे रहे हैं। और जो उन्होंने अभी तजदिया दिया है, हालांकि सदीक जान इस हवाले से बता चुके हैं कि तकरीबन 83 न्यूज जो है पिछले साल वो हामिद मीर की झूठी साबित हुई है 2021 के अंदर। जब इतनी खबरें एक बंदे की झूठी साबित हो जाएं तो बजाय उसके कि वो तजदिये देना बंद करे और कोई खबर है तो वो दे, लेकिन मजीद वो खबरें अब दे रहे हैं। और ये क्या मसला है? मसला ये है कि हमने जो है वो सारा कुछ देखकर भी मायूसी फैलानी है। हामिद मीर कहते हैं, दावा किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 अरकान मुस्लिम लीग नून का टिकट लेना चाहते हैं। अब ये बात पुरानी है लेकिन बार बार रिपीट करके वो बात कर रहे हैं और उनका ताल्लुक पंजाब से है। इसके अलावा 5 अरकान दीगर सियासी जमातों से टिकट लेना चाहते हैं। फिर उन्होंने बताया
کہ نور عالم خان جو ہے ایک عشائیے میں موجود تھے، میں بھی وہاں پر تھا اور میں نے ان کے بارے میں کالم بھی لکھا تھا کہ وہ بلاول بھٹو کو واضح بتا رہے تھے کہ میں نے اگلا الیکشن پی ٹی آئی سے نہیں لڑنا۔ اس وقت نور عالم خان نے قومی اسمبلی میں تقریر نہیں کی تھی اور نہ ہی کھل کر اعلان بغاوت کیا تھا، لیکن کالم کے بعد ان سے سوال کیا جس پر نور عالم خان نے کہا کہ ہاں جی میں نے یہ باتیں کی تھی۔ اب نور عالم خان جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں جائیں گے اور کچھ لوگ جو ہے وہ نون لیگ 12 ساؤتھ پنجاب سے ٹکٹ لیں گے اور 8 اراکین سینٹرل پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں، یہ نون لیگ میں جانا چاہتے ہیں۔ بھائی یہ بات آپ 1 سال سے کر رہے ہیں، 1.5 سال سے کر رہے ہیں، کم از کم کان پک گئے ہیں یہ بات سنتے سنتے، اور ہمیں بھی پتا ہے اگلے الیکشن تک توڑ پھوڑ تو ہوتی ہے، لیکن آپ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ ادھر ہو جائیں گی، حکومت بدل جائے گی، حالانکہ اب یہ ساری چیزیں پرانی ہو چکی ہیں۔ حامد میر پھر اسی کام پر لگ گئے ہیں اور کسی بھی وقت وہ جیو ٹی وی پر واپس آ سکتے ہیں اور دوبارہ آپ کو 2022 کی جو جھوٹی خبریں ہیں وہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتایا کریں گے۔ جیسے سلیم صافی جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ جنوری کے اندر یہ قیامت بپا ہو جائے گی، اور ابھی پتہ چل رہا ہے کہ جنوری کے اندر جو الحمدللہ کل آخری دن ہے اور یہ گزر رہا ہے اور کچھ بھی اس کے اندر جو ہے وہ نہیں ہوا۔ تو یہ لوگ بات نہیں آتے، اور اب بھی 20-25 لوگ جو پی ٹی آئی سے جا رہے ہیں، ٹکٹ کنفرم ہو رہے ہیں، بات ہو گئی ہے اور نکل رہے ہیں۔ یہ رام کہانی جو ہے دوبارہ انہوں نے چلا دی ہے۔ اب ایک بات اور ہے، اور وہ شیخ جہانگیر ترین کے حوالے سے بڑی ایک عام ڈیولپمنٹ ہے۔ آپ کو علم ہے کہ احسن بھون جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، انہوں نے تاحیات نیالی پر ایک درخواست دی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، اور درخواست کے مطابق آرٹیکل 62(1)F کے تحت جو نیالی ہے وہ تاحیات نہیں بنتی۔ اللہ تعالیٰ بھی توبہ کے دروازے کھلے رکھتا ہے، لہذا جو ایک مرتبہ نیال ہوتا ہے تو اس کو توبہ کا اختیار ہے، تو اس جو الیکشن ٹنیور ہے اس کی حد تک اس کو جھوٹا مانا جائے، بددیانت مانا جائے، اس کو خائن مانا جائے، لیکن اس کے بعد اگلے الیکشن کے اندر وہ دوبارہ کوالیفائی کر جائے۔ اور یہ بات جو ہے آپ کو علم ہے انہوں نے نواز شریف کو فائدہ پہنچانے کے لیے کی، لیکن پوری نون لیگ جو ہے وہ یہ تاثر دے رہی تھی کہ جہانگیر ترین اور نواز شریف، چونکہ پچھلے عرصے کے اندر جہانگیر ترین نے کچھ لندن کے وزٹس کیے ہیں، تو آپس کے ساتھ یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ سارا معاملہ ہو رہا ہے۔ اور یہ جہانگیر ترین پر بھی سوال اٹھ رہے تھے کہ اگرچہ جب نواز شریف کا کیس کا یہ فیصلہ اگر حق میں آتا ہے تو آپ کو تو اس فیصلے سے ویسے ہی فائدہ ہو جانا ہے، تو کہیں آپ کی انڈرسٹینڈنگ تو نہیں ہے نون لیگ کے ساتھ؟ اور یہ جو درخواست موو ہوئی ہے، کیا آپ کے ساتھ جو ہے سپریم کورٹ بار کے جو پریزیڈنٹ ہے احسن بھون، انہوں نے رابطہ تو نہیں کیا؟ جیسے اب آپ کو علم ہے کہ آفتاب صاحب ہیں، آفتاب باجوہ اور دیگر وکلاء، وہ میدان میں آ گئے کہ ہم یہ سپریم کورٹ کو نون لیگ نہیں بننے دیں گے، جس طریقے سے یہ سارا کھیل کھیلا گیا ہے۔ لیکن اب جو ہے جہانگیر ترین نے آج واضح اناؤنس کیا ہے، اور خود گورنر پنجاب نے 2 دن پہلے کہا ہے کہ لوگ جو تاثر دے رہے ہیں جہانگیر ترین پارٹی کے ساتھ ہے، کبھی اس نے بغاوت نہیں کی، کبھی اس طرح کھل کے مخالفت نہیں کی، تو حالات جو ہے وہ پارٹی کے اندر ان کو واپس لانے کی طرف ہموار ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ جہانگیر ترین نے بتایا کہ نیالی کیس کے اندر میں بالکل فریق ہی نہیں بنوں گا، اور نہ میں فریق ہوں۔ کیس سپریم کورٹ بار کونسل نے دائر کیا، میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ وکلاء کے خیال میں تاحیات نیالی انصاف پر مبنی نہیں ہوئی، جو میری تاحیات نیالی ہے، لیکن اس کیس میں اپیل کا موقع نہیں دیا گیا۔ یہ سارے میرے گرے شکوے ضرور ہیں، لیکن سپریم کورٹ بار کونسل کے صدر نے مجھ سے کوئی رابطہ بھی نہیں کیا، کوئی مشورہ بھی نہیں کیا، اور نہ ہی نون لیگ کے ساتھ کوئی میرا اس حوالے سے رابطہ ہے، نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ لہذا یہ درخواست تاحیات نیالی کی نواز شریف کو فائدہ پہنچانے کے لیے انہوں نے کی ہے، میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو جو ایک تاثر نواز شریف کی طرف سے یہ دیا جا رہا تھا اور ان کے سوشل میڈیا ونگ کی طرف سے کہ جہانگیر ترین اور یہ مل کے سارا جو ہے وہ معاملہ سیٹل ہو رہا ہے، تو یہ بات جو ہے آج دم توڑ گئی ہے۔ اور نواز شریف کا جو بنایا ہوا کھیل تھا، جس کے اندر وہ جہانگیر ترین کی اور پارٹی جو چیئرمین ہے عمران خان، ان کے درمیان مزید غلط فہمیاں پیدا کرنا چاہتے تھے، وہ پورا کھیل آج بگڑ گیا ہے۔ جہانگیر ترین نے واضح طور پر بتا دیا، لیکن اب جو لوگ متحرک ہیں، آنے والے چند ہفتے انتہائی عام ہے جس کے اندر جہانگیر ترین آپ کو پارٹی کے اندر دوبارہ سے ایکٹیو ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے، اور جو سرگرم لوگ ہیں وہ اس وقت بڑے پر امید ہیں کہ جہانگیر ترین کا جو اصل مقام ہے پارٹی کے اندر اس کو بحال کیا جائے۔ اور جو تلخی ہے، اور جہاں پر کچھ لوگوں نے شہزاد اکبر اور باقی جو چند لوگ ہیں انہوں نے جس طریقے سے پارٹی کو نقصان پہنچایا ہے،
ان کو تو سائیڈ لائن کیا جائے، لیکن جہانگیر ترین جو ہے وہ انہوں نے بہت کام کیا ہے، ان کو ایکٹیو کیا جائے اس پورے معاملے کے اندر. تو یہ نون لیگ اور سارا کچھ ایک ہی پلڑے کے اندر تولنے کی جو کوشش ہو رہی تھی، آج وہ انہوں نے اس پر واضح جو سٹینڈ ہے وہ بیان کر دیا ہے. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.